तो अस्सलाम वालेकुम। तो भाई आज फिर एक नई वीडियो के साथ आज हम देखेंगे एक्सेल का सब में पावरफुल फॉर्मूला जो है एक्स लुकअप। ठीक है, एक्सेल का सब में पावरफुल फॉर्मूला है। इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से हम एक्स लुकअप फॉर्मूला इस्तेमाल करके डेटा और आसान बना सकते हैं। ठीक है, तो चलते हैं बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की तरफ। तो वीडियो में जाने से पहले भाई जो हमारे भाई चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि ऐसी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो की तरफ। मैंने एक डेटा बनाया हुआ है, छोटा सा स्मॉल डेटा। ठीक है, तो अब हम ये देखेंगे इससे एम्प्लॉयज नेम और एम्प्लॉयज एसएन नंबर से एम्प्लॉयज कैसे निकालेंगे। ठीक है, तो मैं यहाँ नंबर लिख लेता हूँ 2। अब यहाँ फॉर्मूला लगाऊंगा एक्स लुकअप का, एक्स इक्वल टू एक्स लुकअप। ठीक है, एक्स लुकअप। अभी यहाँ पूछा है लुकअप एरे, तो भाई लुकअप एरे मेरे पास ये। ठीक है, कोमा। अब लुकअप एरे पूछ रहा है। ठीक है, लुकअप वैल्यू तो मेरे पास ये लुकअप एरे, यानी लुकअप एरे ये का मतलब है भाई ये जो मैंने नंबर सेलेक्ट किया है ये कौन सी रो से आएगा, तो भाई वो रो ये है। ठीक है, कोमा रिटर्न एरे। तो रिटर्न एरे क्या है भाई, रिटर्न एरे एम्प्लॉयज नेम निकालना है। तो रिटर्न एरे ये है मेरे पास, एम्प्लॉयज नेम। जैसे ब्रैकेट क्लोज करूंगा, इंटर दबाऊंगा, नंबर 2 पे कौन है, खान। कितनी, नंबर 2 पे कौन है, खान। सेल दबा, अभी देखेंगे सेल निकालने का भी। ठीक है, जैसे माइनस करूंगा नंबर 1 पे कौन आ जाएगा, नंबर 1 पे है बासित। ठीक है, नंबर चेंज करता हूँ, नंबर 5। तो इस तरीके से हम अपने डेटा को और इजी बना सकते हैं। ठीक है, तो अब हमने ये देखा एम्प्लॉयज नेम से क्या नाम है, एसएन नंबर से एम्प्लॉयज नेम कैसे निकालेंगे। आप देखेंगे एसएन नंबर से सेल किस तरीके से निकलेगी। तो ये एक तो मैं अपनी आसानी के लिए मैं ये कर लेता हूँ, मैं एक ड्रॉप डाउन लिस्ट बना लेता हूँ ताकि मुझे बार बार नंबर माइनस करके लिखने की ज़रूरत नहीं पड़े। तो हम क्या करेंगे भाई, डेटा में जाएंगे, डेटा टूल्स में जाएंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है डेटा वैलिडेशन, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ लेंगे हम लिस्ट। ठीक है, लिस्ट ये रही। अभी यहाँ जाएंगे सोर्स पे, इसको वो देंगे रेंज ये रही। ठीक है, ओके करेंगे एंड ड्रॉप डाउन लिस्ट बन गई 1 से लेके 10 तक। ठीक है, अब यहाँ मैं फॉर्मूला लगाऊंगा लुकअप का, एक्स लुकअप का। टैब की दबाएंगे। अब ये लुकअप वैल्यू क्या है, लुकअप वैल्यू दवाई ये है, कोमा लुकअप एरे। लुकअप हमारे एरे ये है। रिटर्न एरे क्या है, पहले हमने एम्प्लॉयज नेम निकाला था। ठीक है, तो अभी हमारा रिटर्न एरे क्या है, एसएन ओ सेल। ठीक है, तो रिटर्न एरे ये है, ब्रैकेट क्लोज करूंगा, एंटर दबाऊंगा। ठीक है, अभी यहाँ पे जाऊंगा, जैसे चेंज करता रहूँगा तो नंबर 5 पे कौन है, 600 रिजवान है, नंबर 7 पे 800। ठीक है, तो इस तरीके से हम अपने डेटा को और इजी बना सकते हैं, क्योंकि अक्सर कंपनीज में जो है एक्सेल बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और एक्स लुकअप फॉर्मूला ये सब में पावरफुल फॉर्मूला है एक्सेल का। ठीक है, तो हमने ये देख लिया एसएन नंबर से एम्प्लॉयज नेम और ये किस तरीके से निकलेगा। अब ये देखते हैं एसएन नंबर से एम्प्लॉयज नेम और सेल किस तरीके से निकाल सकते हैं तीनों। ठीक है, पेस्ट करूँगा, ड्रॉप डाउन लिस्ट बना लेते हैं भाई। गया मैं वैलिडेशन पे गया, यहाँ गया लिस्ट। ठीक है, सोर्स में इसको ये दूंगा, ओके करूँगा तो ये यहाँ पे आ जाएगी। यहाँ फॉर्मूला लगाऊंगा इज इक्वल टू एक्स लुकअप, टैब की दबाएंगे, लुकअप वैल्यू मेरे पास ये है, कोमा लुकअप एरे ये आ गया। ठीक है, कोमा। अब ये पूछ रहा है भाई रिटर्न एरे, रिटर्न एरे तो मेरे पास ये है। ठीक है, कोमा। अच्छा भाई, अब यहाँ पे बात आ गई, ये जो लिखा हुआ है इफ नॉट फाउंड मैच कोड और सर्च मोड। ठीक है, तो इसका मैं बता दूँ, इसका मतलब ये है कि भाई इसको मैं आगे बताऊँगा आपको डिटेल में थोड़ा सा। तो भाई चैनल पे जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि ऐसी वीडियोस आप तक पहुँचती रहे।
تو اس کے بارے میں بھی ہم ڈیٹیل آگے پڑھتے ہیں. ایف نوٹ فاؤنڈ کا مطلب کیا ہے. تو میں بریکٹ کلوز کرتا ہوں پہلے، پھر آپ کو دکھاتا ہوں. انٹر. ٹھیک ہے. اب میں یہاں پہ جاؤں گا ڈراپ ڈاؤن لسٹ. ٹھیک ہے. ڈراپ ڈاؤن لسٹ پہ جاؤں گا، نمبر لگاؤں گا تو یہ مجھے وہ دے گا، بتائے گا کہ بھائی یہ فلاں نمبر پہ فلاں بندہ ہے. اب اسی کو ڈریگ کر دوں گا آگے. ٹھیک ہے. فارمولا لگانے کی ضرورت نہیں پڑی، اسی کو ڈریگ اینڈ ڈراپ کر دیا. اب یہاں پہ جاؤں گا، یہاں سے میں چینج کروں گا نمبر، جو خود بخود آٹومیٹک نام بھی آ جائے گا. اسامہ 1000 سیل ماری ہے. نمبر 8 پہ وہی لکھا ہوا ہے یہ ہے، اور اس نے سیل ماری ہے 900. ٹھیک ہے. تو اب یہ چیک کر لیا. اب ہم یہ دیکھیں گے نام سے کسی کا SN نمبر، یعنی اس کی ID کس طریقے سے نکالی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے. کنٹرول C کنٹرول V کروں گا. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ میں ایک ڈراپ ڈاؤن لسٹ بنا لیتا ہوں. ڈراپ ڈاؤن لسٹ کا مطلب یہ ہے کہ وہی میں کسی کا نام لکھوں گا تو وہ فوراً آ جائے گا. میں یہ لکھا ہے ڈیٹا میں، ڈیٹا ویلیڈیشن. ٹھیک ہے. یہاں پہ لیں گے لسٹ. اب یہ سورس پورا، تو پہلے تو ہم نے SN نمبر نکالنا تھا، تو اس وجہ سے میں نے اس کی رینج دی تھی. تو اب مجھے نکالنا ہے نیم، تو میں رینج اس کو یہ دوں گا. ٹھیک ہے. اوکے کروں گا. یہاں پہ نیم کی لسٹ آ گئی پوری. اب میں یہاں پہ فارمولا لاؤں گا از اکول ٹو ایکس لک اپ، سوری یہاں نہیں ادھر لگائیں گے، اکول ٹو ایکس لک اپ ٹھیک ہے. لک اپ ویلیو یہ ہے، کوما لک اپ ویلیو میرے پاس یہ ہے، اور لک اپ ایرے بھائی، لک اپ ایرے یہ ہے کہ بھائی جہاں سے ہم نے نکالنا ہے. ٹھیک ہے. لک اپ ایرے یہ ہے، کوما ریٹرن ایرے کیا ہے بھائی، ریٹرن ایرے یہ ہے، بریکٹ کلوز انٹر. اب یہ این اس وجہ سے آ رہا ہے بھائی، یہاں پہ کچھ لکھا ہی نہیں ہے نمبر، کوئی نام. تو میں یہاں نام لکھوں گا تو اس کا فوراً نکل کے آ جائے گا کہ بھائی یہ نام ہے، اس کی اتنی سیل ہے. میں یہ لکھ لیتا ہوں. تو یہاں میں لگاؤں گا ابھی ایکس لک اپ کا فارمولا میں دکھاتا ہوں امپلائیز نیم کا طریقہ. ٹھیک ہے. تو میں لکھتا ہوں کیا نام ہے اپنا، ایکس لک اپ، ٹیپ کی دباؤں گا، لک اپ ویلیو یہ ہے. ٹھیک ہے. کوما لک اپ ایرے، لک اپ ایرے یہ ہے، کوما لک اپ ریٹرن ایرے یہ ہے ہمارے پاس. ٹھیک ہے. کوما. تو یہ لکھا ہوا رہا ہے if not found. ٹھیک ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بھائی اگر میں نمبر لکھ رہا ہوں کوئی، ٹھیک ہے، تو اگر اس میں اگر جیسے امپلائیز نیم اگر کوئی خان ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ڈیٹا میں نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے کیا کریں گے ہم، ڈبل کوڈ میں لکھ دیں گے نوٹ فاؤنڈ، نوٹ FOUND فاؤنڈ، ڈبل کوڈ لگاؤں گا. ٹھیک ہے. بریکٹ کلوز کر دوں گا، انٹر دباؤں گا. ابھی یہاں سے میں کوئی نام ہٹا دیتا ہوں. ٹھیک ہے. پھر دیکھتا ہوں میں ابھی نمبر 4 پہ لکھتا ہوں، نمبر 4 انٹر. تو یہ کیا بتا رہا ہے 0، کیونکہ اس کا نام ہے ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو ابھی میں جیسے یہاں پہ لکھ دوں گا، فرض طور پہ لکھ دوں فوراً آ گیا. ٹھیک ہے. تو ایکس لک اپ فارمولا جو ہے اس کی مدد سے ہم اپنے ڈیٹا کو بہت ایزی کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے ایک طریقہ اور بھی ہے. ٹھیک ہے.
ایکس لک اپ جو ہے ہمارے لیے ابھی دیکھا ہوگا آپ نے وی لک اپ فارمولے میں ہم اوپر سے آتے ہیں، ٹھیک ہے. تو ایکسل میں ایسا نہیں ہے، ایکسل میں ہم نیچے سے اوپر کو جا سکتے ہیں. لگاؤں گا از اکول ٹو ایکس لک اپ ٹیپ کی لک اپ ویلیو میرے پاس یہ ہے کوما لک اپ ایرے یہ ہے ریٹرن ایرے یہ ہے، ٹھیک ہے کوما. تو بھائی میں یہاں لکھتا ہوں نوٹ فارم ڈبل کوٹ لگاؤں کوما. اچھا اب یہ جو لکھا ہوا رہا ہے ایگزیکٹ میچ ایکسٹرا میچ ٹو نیکسٹ اسمال آئٹم، ٹھیک ہے ایگزیکٹ میچ اور نیکسٹ لارج آئٹم اور ولڈ ورک کریکٹر میچ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بھائی اگر مجھے اس ڈیٹا میں سے کوئی ایگزیکٹ معلوم کرنا ہے، جیسے ہم نے وی لک اپ میں کرتے تھے تو میں 0 لکھوں گا. اور اگر مجھے کوئی اسمال نیکسٹ ٹو اسمال آئٹم، اگر کوئی چھوٹا جیسے نمبر مجھے وہ سرچ کرنا ہے، اگر جیسے میں اس کو بولوں کہ بھائی اگر ڈیٹا میں یہ ویلیو نہیں ہو، ٹھیک ہے جو میں نے اس کو دیا تو یہ مجھے اسمال نکال کے دے دیں. اگر جیسے فرسٹ فلور پہ نمبر 5 پہ کوئی ہے نہیں رضوان 600 سیل ماری، اگر یہ نہیں ہو تو اس سے اسمال ڈیٹا مجھے 200 نکال دے، ٹھیک ہے. اور ایگزیکٹ میچ اور نیکسٹ لارج نمبر کا بھی مطلب یہی ہے کہ بھائی اگر کوئی اسمال ڈیٹا نہیں ہے تو مجھے لارج نکال دے، ٹھیک ہے. تو میں یہاں ایگزیکٹ میچ لگا لیتا ہوں 0 لکھوں گا، بریکٹ کلوز کروں گا انٹر. اب یہاں ڈراپ ڈاؤن بنی ہوئی ہے، اس کو میں چینج کر دوں نمبر کو 700، ٹھیک ہے. ابھی میں یہاں سے چینج کر کے بھی دکھاتا ہوں، یہاں سے اس کو چینج کر کے لکھ دوں گا 100، ٹھیک ہے نمبر 4، ٹھیک ہے. تو اس کی مدد سے ہم اپنے ڈیٹا کو اور ایزی بنا سکتے ہیں. نمبر 3 پہ جاؤں گا تو وہی ڈیٹا یہاں کوئی ہے ہی نہیں تو 0 ہی بتائے گا، ٹھیک ہے. تو بھائی پھر ایکسل جو ہے ایکسل میں ہم نے آج سیکھا کہ ایکس لک اپ فارمولا کس طریقے سے استعمال کرتے ہیں. تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. اللہ حافظ.